سیالکوٹ سمبریال سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر سینٹ فرانسس کیتھلک چرچ فضل پورہ سمبریال میں یسوع مسیح کے آسمان پر اٹھائے جانے کی عید کو شایان نشان انداز میں منایا گیا۔ اس موقع پر ریورنڈ ولیم بشارت نے بیان کرتے ہوئے کہا کہ ہسٹری میں جو ہے وہ پڑھایا جاتا ہے یا دیکھا جاتا ہے، جس کو ہم ہمیشہ اپنی زندگی میں یاد رکھیں، لیکن پہلے پہل یہی تھا کہ وہ مردوں سے زندہ ہو گیا اور آسمان پر چلا گیا۔ بڑی عید ہے لیکن اس کو شایان نشان انداز سے نہیں منایا جاتا تھا۔ یسوع کے آسمان پر اٹھائے جانے کی تقریب 400 سال کے بعد کلیسیا نے فیصلہ کیا کہ یسوع کے آسمان پر جانے کی عید بڑی عید ہے، لہٰذا اس کو انتہائی شایان نشان انداز سے منایا جانا چاہیے۔ اس وقت سے لے کر آج تک کلیسیا اپنے پختہ ایمان کا اظہار کر رہی ہے۔ اسی طرح سال بھر میں دوسری عیدیں بھی منائی جاتی ہیں، آج مدر ڈے بھی ہے۔ مقدسہ مریم نے اپنے بیٹے کی جس طرح پرورش کی اور وہ ماؤں کے لیے نمونہ ہے، اپنے بچوں کی اچھی دیکھ بھال کے ساتھ ساتھ ان کی تمام سرگرمیوں پر نظر رکھی جائے۔ خصوصاً کہا جا رہا ہے کہ دوسرے مذاہب میں شادی گناہ ہے، آج ماؤں نے اپنے بچوں کی تربیت کرنی ہے کہ وہ اپنے مذہب کے تقدس کا خیال رکھتے ہوئے دوسرے مذاہب کے لوگوں کے ساتھ میل جول سے اجتناب رکھے۔ مدر ڈے کے موقع پر چرچ میں ریورنڈ فادر ولیم بشارت نے بزرگ ماؤں کے ساتھ مل کر کیک کاٹا اور انہیں اپنے ہاتھوں سے کھلایا، جبکہ چرچ میں مدر ڈے اور یسوع المسیح کے آسمان پر اٹھائے جانے کی عید کی مناسبت سے اسپیشل گیت گائے گئے، جبکہ اس موقع پر تالیاں بجا کر ماؤں کو زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا۔